دعا زور امام زمانہ بادشاہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل علیہ الحجت ابن الحسن صلوات و قالہ والا آبائیہ فی آز الساعت و فی کل سا من ساعت اللہ والنہار ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و اینا حتات اس کے نہ ہو ورزہ کتا و انمت متیہ فی آتبیل آلہ یا رب محمد و علیہ صلی اللہ محمد و علیہ و عجل سلوات پڑھو تو ہکا پڑھ چھوڑو بس اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سلوات الحمد لله رب العالمين صلوا السلام على اشرف انبیاء والمرسلین صلوات مولا تانوں سلامت رکھے تھکے تساں کئی نہیں میں اکھی نال ویکھ لے تساں دادا بیٹھے دین دے میں ہی کوئی نہیں تھکا تساں ہی کوئی نہیں تھکے توجہ کرے سو انشاءاللہ مجلس ان پڑھواں جی میں سفر کر کے آیا سلوات پڑھو مرشد ذات بلند آواز ہاں میرا موضوع فاطمہ زہرا میرا موضوع فاطمہ زہرا میرا موضوع فاطمہ زہرا میرا مجھے ہے فاطمہ زہرا میرا مجھے ہے فاطمہ زہرا میرا مجھے اے دن یہ نا بھائی توجہ کر سو میرا مجھے ہے فاطمہ زہرا سلامت رہو میرا مجھے ہے فاطمہ زہرا ایک بندہ جنت والے پاسے جا رہے اللہ دے حکم نال اونوں فرشتے آ روکے فرشتے پوچھیا کدے ونجوے اس آخیا جنت امال نامہ چیک کرا ادھے نہ پی ودائیں اس آتے چیک کرا چیک ہو سی فرشتہ سی اے آگ سی اے پاسا نہیں ہو دھوں والا پاسا تیرے ہو سا کیا کیوں نمازیں پوریاں ہر شہ پوری وجہ کیا ہے بندہ سمجھے چاہ گئے نے فرشتہ انہوں پیا دے تینو جنت دن قرآن پڑھ دے اللہ دے کلام نال میں گل کی تھی میں کیا فاطمہ جڑی ساری سینے
ਇਹ ਲਫ਼ ਇਹ ਉਹਨੂੰ ਆਦਿਨ ਜਿਹਦੀ ਕਈ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਨੌਕਰਾਂ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਸਾ ਅਜ਼ਮਤ ਸੁਣ ਕੇ, ਕੋਈ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਤੂੰ ਜੋ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕਲਾਮ ਹੈ ਤੂੰ ਦੱਸਾ ਸੈਯਦਾ ਕਿਸ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀ ਮਾਲਿਕ ਹੈ, ਆਪ ਬੋਲ ਕੁਰਾਨ ਬੋਲੇ ਬੀਬੀ ਦੇ ਮੁਖਾਤਬ ਹੋ ਕੇ ਆ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਅਲਾ। ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ, ਜਿਹੜੇ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ, ਘਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇਂਦੇ, ਇੰਨੇ ਹਾਰੇਲੇ ਰੁੱਠੇ ਵਧੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਸਮਝ ਆ ਗਈ। ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਅਰਸ਼ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੇ ਤੂੰ ਦੱਸਾ ਇੱਥੋਂ ਜੋ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਬਾਬਾ ਲੰਘੇ ਤੈ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੀਤੀ ਏ, ਕੋਈ ਪਤਾ ਹੋਵੀ ਮੇਰੀ ਸੈਂਟ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਕਿਆ ਹੈ, ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਕਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਏ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਮੋ ਆਵਾਜ਼ ਮੈਂ ਸੁਣੀਏ, ਹਰ ਪਾਸੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ, ਹਰ ਸ਼ੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਬੇ। ਤੂੰ ਜੋ ਜ਼ਾਕਰੇ ਤੂੰ ਦੱਸਾ ਤੂੰ ਕਿ ਜਾਣੇ। ਮੈਂ ਕਿ ਸਮਝ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕਾਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਨਾ ਹੀ ਸਾਡੀ ਸਮਝ 'ਚ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਮੇਰਾ ਬਸ ਗੁਲਾਮੀ ਦਾਵਾ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹੋ ਕੁਝ ਆਖ ਸਕਦਾ। ਜੈਂਦਾ ਖਾ ਕੇ ਨਾ ਸਭ ਗਨੀ ਬਣ ਗਏ, ਜੈਂਦਾ ਖਾ ਕੇ ਤੁਸਾਂ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸਿਰਫ ਮੈਂ ਕਿ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਪੜ੍ਹਦੇ ਵੀ ਹੈ, ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਜੇ ਤੁਸਾਂ ਬੋਲੋ ਤੇ ਮੈਂ ਉਤੋਂ ਨਾ ਆਵਾਂ ਤੇ ਵੱਧ ਮੌਲਾ ਬੋਲੀਆਂ ਵਾਲਾ ਬਣਾਇਆ ਕਿਉਂ ਇਹ ਤੇ ਹਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਫਿਰ ਥੱਕੋ ਜਾਈ ਕੋਈ ਨੀ। ਇਹ 8-900 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਸਫ਼ਰ ਸਾਡੀ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਾਇਕ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਤੁਸਾਂ ਥੱਕਦੇ ਹੋ। ਅਸਾਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਇਹ ਨਿੱਤ ਇਤਨਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਤੁਸਾਂ ਵੇਖੋ ਨਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੁਣ ਸਿਰ ਸੱਟੀ ਬੈਠਾ, ਮੈਂ ਕੁਝ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਇਹ ਵੇਖ ਲਓ ਇਹ ਤੇਰੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਨਿਸ਼ਾਨਦੇਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਜ਼ਾਕਿਰ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਈਆਂ ਦਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੈ ਉਹਦੇ ਅੱਗੋਂ ਬੰਦਾ ਚਲਾਕੀ ਕੋਈ ਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਮੌਲਾ ਗਵਾਹ ਹੈ, ਇਤਨੀ ਤੌਫੀਕ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਡਈ ਹੋਈ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪੜ ਲੈਂਦਾ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋ ਗਏ, ਦੂਜਿਆਂ ਦਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਇਕੱਲਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਕੌਣ ਕੌਣ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਤਕਰੀਰ ਖਤਮ, ਚੂੰਕਿ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਡੇਢ ਡੇਢ ਘੰਟੇ ਦੀ ਨਸਰ ਕਰਿੰਦਾ ਸ਼ੁਮਾਰੀ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਉੱਥੇ ਰਾਤ ਵਿੱਚ ਪੁੱਛਿਆ ਨੇ ਵੀ ਕਿਤਨਾ ਦੇਰ ਲੱਗਸੀ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਤੂੰ ਦੂਏ ਵੰਜਣ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਵੰਜਣ ਤਾਈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵਕਤ ਲੱਗਦਾ, ਇਤਨੀ ਦੇਰ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਬੈਸਾ।
پتہ نہیں ہو ایک شیر دوے شیر دے پہنچنے تائیں کتنا وقت لا لیندا شماری والا 150 آیت پڑھ لیندا ہے بھاوے گھنٹہ لائے او دے واسطے دی گل ہے او دی مرضی دی گل ہے ہن میں قصیدہ پڑھنے لگا میں کدو کدی چنگا پڑھا نا تو میں آنا صدقے ہو شماری والے یہ ہے ساری دوستی مزہ آ لے جو حل ونیا روتا نہیں رہا یہ ساڈے پیار دی گل جدا او دور ہوئے تے میں نے فون کرن تو میں کھلوتا رہا نا یہ تو براوا دی بھاجی ہونی کدو کلے علی والا کدو کلے علی والا کدو کلے علی والا کدو کلے علی والا کدو کلے علی اسا کلے نہیں جڑے اپنے آپ نو علی والا سڑے دے نو کلے نہیں کون سارے نال کدو کلے علی کدو کلے علی والا سانی سننا بھائی علی والا جڑے پچھلے بیٹھو اے تے بولیں دے اصل میں زاکریو ہاں جڑے پیچھے نہ بولے ہوئے نہ بولیں دے انہاں نوں بلاونا اے سائیں دی طرف اتا ہے اے تاکہ بلیں دے بیٹھے اے جو این اب پچھلے تکڑے ہونا ہے ستر سننی کلے علی والا کون نالے علی والا قسم قرآن لچنے نے بطول رسول نالے اللہ علی والا مولا علی دا دشمن جنت نہیں جا سکدا جڑا ایتھے نعرہ نہیں پچیندا جے کوئی اونوں بن کے لے ونجے جنت دے بوئے تے تے اوتھوں یوں یا علی یا علی اوتھوں یوں نسی اوتھوں یوں بچی جڑا نعرہ علی دا سن کے نہیں پچا سکدا کیوں بچی او دی وجہ اے ہے وچ تاریخ لکھیا ہے جے جنت دا تے گھر گایا وچ تاریخ لکھیا جے وے جنت دا تے گھر گایا کنڈیاں تے در واضح را لکھے نعرہ علی دا لایا مطلب کنڈی پوری حلوا کھا کے اکھڑا جنت سونی جنت دودھ دیا نارا امرود لگیا آپ لٹک دے کلا جے ہو سی وہ سی میں نہیں دستا جڑی گلا وہ دسے ہاں اتنے ایسا نہیں دس سکتے وہ تو دس وجن ساری پتا ہے نا تمہوں جنا مولوی سنے ہوئے وہ ساری دس لیندن ان ہو سی جنت ان ہو سی تو میرا بھائی میں انہوں دسے نہ جنت کیا ہے وچ تاریخ لکھے جہے وے جنت دد کر گایا وچ تاریخ لکھے جہے وے جنت دد کر گایا کنڈیاں تے در واضح لکھے نارا علی دالا تو جے کواد حسین تے کھل دے برین او محلہ علی والا شیعہ سنی بھائیو لڑو نہیں سرداراں دے مقابلے نوکر کھڑے مت کرو نہیں تے رل جاؤ گے اتحاد دی ضرورت ہے امریکہ اسرائیل لڑاونا چاہندا سانو تساں اپنی لڑائیاں بھلاؤ
نوکر نوکر ہوں دن سردار سردار ہوں دن ایو منو تے چپ کر کے بھاویں ہاتھ کھول کے پڑھ دیو تے بھاویں بند کے پڑھ دیو پڑھ جاؤ جی آل محمد دا پیار دل وچ کوئی نہیں تے وات انے رولے ہی رولے چونکہ جنت سردار او ہیں اللہ دی قسم ہے جنت دے سردار حسن تے حسین ہیں انہاں دا بابا انہاں تو افضل یہ تے انہاں دا ہی سردار ہے وڈا سردار پاک محمد ہے اور بی بی پاک خاتون قیامت تمام کائنات دی عورتاں دی سردار ہے اپنی اما دی سردار ہے جناب حوا دی بھی سردار ہے مریم دی بھی سردار ہے پاک بتول بسم اللہ تیری زندگی ہوئے ان دے مقابلے کہیں نہ لائے ہوئے نہیں تو رول جائے گا یہ سچی ہے یہ بتول ہے یہ طیبہ ہے یہ طاہرہ ہے یہ صدیقہ ہے ان دے مقابلے نہیں کہیں لائے ہونا نہیں تو اونو رولایا ہی تے آپ ہی رول گئے ہاں سردار نو سردار تے نوکر نو نوکر من چنگا رہا سے ایہ ہی کو سبق ہون پکا لے سردار سردار ہے نوکر نوکر ہے سردار سردار ہے نوکر نوکر ہے سردار نوکر تو کوئی مقابلہ کوئی نہیں جنہاں اللہ سرداری دیتی ہے اوہ سردار ہے جنہاں اللہ سرداری دیتی ہے اوہ سردار ہے تو تم بھاویں جنو چاہ کے کوٹھے تے بہا تے آگ تو وڈا سونا پہ لگے جے تو ہی کوڑا تیرے آکے سونا ہوں دے مننی یہ پاک محمدی پاک محمد نے فرمایا علی تے میرا نور ہے کہ ایک اللہ میں نہیں آدھا میرے سنی بھرائی ہر پاس ہیو آدھے پہن اور سنی عالم آدھا پہ اے حضرت آدم علیہ السلام تو پہلے 14,000 سال پہلے جڑا نور آئی نا او پاک محمد تے مولا علی دائی او سمجھیں دا بیٹھا ہی اپنے منہ ڈالنو نبی نو نور مندے ہوتے علی نو نور نے مندے تو آدھے چھائیا کوئی نہیں اے نور ہی کوئے اے اللہ دی تسبیح کریں دائی اے نور آدم دا محتاج نہیں آدم انہ دا محتاج ایہ گلتا ازا قدر دی آدھے رانے ہو کیوں سمجھنے آدھی پہی ہوئے تو میرا بھائی مولا علی تا سمجھے کہ نہیں آدھا چونکہ پاک رسول نے فرمائے علی نو اللہ جان دے تے میں محمد جاننا اور کہیں دا نہ آئی کوئی نہیں نہ شیعہ دا نہ آئی نہیں نہ سنیا دا نہ یعنی تو آدھا نہ میرا کہیں دائی کوئی نہیں ایک اللہ جاندہ تھے ایک پاک محمد انہ دو ہستیت علاوہ کوئی نہیں جاندہ علی کیا ہے سمجھ آتی پہی میری سمجھ تین دے نوکر نہیں پہا دے مولا علی دے نوکر اے شاہ شامس بھائیہ مولا علی دے نوکر ہے کہ کوئی نہیں تو ہاں دس نوکر ہے نا اے صرف علی علی کریں دائی دو جو ایک کام میں سکیتا ہے یا سورہ انہوں ان چھکلے اس طاقت اٹھنی آس تے یا انہوں آکھا پیر بھائیں لایا نہیں بھنن دیندے بوٹی بوٹی بھنوان اتھے نیت گرمی زیادہ ہوں دیو جا وکھری ولی پئیے جتے شاہ شمس بوٹی بھنے دارے اچھا کمال دی گل تو اندسا یہ تے ہاتھ بھی بوٹی یہ ہاتھ تھے ناپ کے بوٹی جو بندہ آگ تے بھنے ہاتھ سردہ کے نہیں سردہ نا شاہ شمس دے ہاتھ نو کوچ نہیں ہویا انہوں دے نہیں علی والے صرف بوٹی بنیندہ سورج تے شاہ شم دے ہاتھ نو کچھ نہیں آدھی ہو دی گرمی پتہ نہیں کتنی پاور آلے اے مولا علی دا ملنگ علی علی کرن آل دی عظمت کیا ہے راز اللہ جانے یا پھر سجاد پھرا
سجاد میرا میں تھک پیا نروار نو کتنی دیر تے پوچھ دے ظالم تو میں بہراوا میرے درد کرے دن چھوٹی جی بھیڑ قیدی بھرا کل پوچھنی پی ہے بھرا کر جواب دیتا ہے انعام پے تقسیم جیندے ساڈے پیو دے قاتل ڈھیرے اج لٹ کر بلدی پیچ جیو ساڈی پیچھی کو اجے ہور تیری توجہ ہو ونجے دوجا بند پردا سجاد دی بھیڑ معصوما کو کئی ایہو جئی موت ہے آئی کہ ظالمیں دے در لہ لے کہ گھوڑیاں نال نال ٹرا ہلو بھائی ماتمی آزادار رہی ساری زندگی شمر تو ڈر دی جائے جن کا نال ڈرائی سجاد ہے میں کو نہیں بھول دا وہ جو شام دے بیچ دب مالک بانی مجالس دیا مرادا پوریاں فرما آزاداراں دی مرادا بمے ساڈے میرے سنگتی بمے میرے بمے سارے ذاکرہ سب دیا نیک مرادا پوریاں فرما بانی مجالس نے حکم دیتے کہ چھوٹی سین دا مصیب سناؤ اور دعا کرو دیا ہند پتر کوئی نہیں اللہ نو معصوم دا واسطہ دیو واسطے میرے اللہ ولدے سال تائیں اس آزادار نو اولاد نرینہ عطا فرما جتنے مومن اولاد نرینہ واسطے سکھ دین مالک اولاد نصیب فرما جتنی چھوٹی ہے اتنا ظلم زیادہ دچھا سا کدی پیو دے سینے تے سمدھی آئی شام دا زندان آئی تے پتھر تے این ستی پی آئی کربلا تو شام تائیں نہ سمانا لی تھک کے پتھر دوتے دو میں ہاتھ رکھے اتے سجا رکھ سارا رکھ کے تے آدھ پہ بابا ہون تھک گئی ہیں بابا آ میں نو گھن ون خواب اچ پیو آ گیا بابا ملے سا بابا بابا کر کے اٹھی زندان دے دارا لے پاسے ٹور پئی زندان آکھنا سوکھے سننا سوکھے جڑا کتاب والے لکھے ہے او اے ہے نہ زندان دی چھت آئی تے نہ دروازے ہیں یعنی نہ سردی تو محفوظ ہیں نہ گرمی تو محفوظ گرمی پھر بھی بندہ برداشت کرتا ہے سردی نہیں برداشت ہوتی چھوٹے چھوٹے بچے سیدہ دے جنہاں دے واسطے قرآن چھوکمے انہاں دے نال پیار کرو اللہ المودہ تفل قربا پاک رسول آکھے نا قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربٰ کچھ نہیں منگتا دین سکھاوی سوائے اس دے میری اہل بیت دے نال مودت کرے تاں تاں زین العابدین آدے اے تاں قرآن ساڈی مودت دا حکم ہے اگر ظلم دا حکم ہی ہوندا تے اتنا ظلم نہ ہوندا جتنا مسلماناں سارے نال کیتے اوئے 50 سالاں دا ہی کوئی بڈڑا بچہ تساں دتھے امام محمد باقر دے زہری عمر 5 سال آئی 700 فائد آئی معصوم سکینہ دی عمر 4 سال آئی کمر جھک گئی بینائی گھٹ گئی اے ہجر رسالت جنہ نبی دی شکی دھی نو معاف نہیں کیتا او دھی دیاں دھیاں نو معاف کرے دے نہیں کیسے مسلمان ہیں او مسلمان اساڈیا قدر عزت ہے پاک محمد دی وجہ تو پاک محمد نو پہچان او کس شان دا مالک ہے کس عظمت دا مالک ہے جھوٹیاں گلاں بندیاں نہ سنا
نبی آخیا کیا ہے بندے آگو کیتا ہی کیا ہے وہ بندے دسیں بیٹھے سنی مولوی دسیں بیٹھے کون کون جنازے چھائی تے کون کون نہیں یہ جو پورا مدینہ ہائی نبی دے جنازے چ کتنے بندے ہیں ان دی دھی دے جنازے چ کتنے بندے ہیں حسن مولا دے جنازے چ کتنے بندے ہیں اکلا امام حسین شہید ہوندے رہے باقی جو بیٹی ہیں انہاں دی اولاد کتھے او کربلا کیوں نہیں گئے دین بچاویں دھوکہ ہی دھوکہ ہو گیا تیرے نال اپنے آپ دی پہچان کر مسلمان قبر اوکھی ہے انہاں نوں من جڑے قبر چ آ سکن انہاں نوں من جنہ دے لوال ہم دی چھاں تے لکھ لونے انہاں نوں من جنہ جنت دا ٹکٹ دیونا تے پھل کرا سونے انہاں نوں من جڑے جواناں نے جنت دے سردار ہیں رول جائے گا میرا مشورہ میں مشورہ دے چھوڑے حسین بادشاہ دی چھوٹی جی دی روندی دار والے پاسے ٹر پئی بابا کلا نہ ونج میں نال آونا آلی حسین نے چاہ کے ہاں نہ لایا فرمایا میری دھی کہ نو ودی سرے نی ٹوپی اما بابے نو فرمایا بابے دی لاش تے گھوڑے بھجدے نہ نہیں ڈٹھے فرمایا ڈٹھے ہیں تے ہن تے میرا بابا ہے وہ مینو جھولی چاہ کے پیار کرے دے رہے میں سچے پیو دی دھی ہاں سچی دادی دی پوتری ہاں بابا میں جھولی چاہ کے پیار کریں درے میں انہوں نے زخم تو خون صاف کریں دی رہی ہیں وہ میرے رخسارے چم دیں میں انہوں نے ہاتھ چم دی رہی ہیں انہوں نے فرمایا تھک پئی ہیں میں عرض کی تے بہت تھکی ہیں میں کہا نہ لونے انہوں نے فرمایا آیا ہی گھننا میرا بابا وعدے دا سچے ہن کلا چھوڑ کے کیوں ویندے میں ایک گل سن کے زندان وچ ماتا مائی امام بابے وعدہ کیتا جو میں آیا ہی گھننا معصومہ تھوڑی دیر دی مہمان ہے زندان وچ ماتم معصومہ دے وین بلند شام حلی یزیدی گھبرائے لمبا مضمون چھڑیندا پیا امام دا سر زندان وچ آیا این کڑیاں لے ہتھ تے سید و ساجدین چاہیاں دے نال امام محمد باقر علیہ السلام ٹردیاں دین اے سجدے زلفاں کھبیاں کھبے دیا سجین ایک ایک لفظ جڑا میں اکھا نال پڑھے تین سنا رہا جا جا تو سر زخمی اے پیشانی زخمی جتے تیر لگے ہیں اے ہوندن ابرو اے دو میں کٹے ہوئے اے اکھاں اے نوٹی ہوئی ہیں اے ہوندن رخسار اے دو میں زخمی ہیں کہن دے نبی دی مہر دے زوار دے اے ہوندن لب اے دو میں زخمی ہیں جتے ہو بے غیرت خضران دی چھڑی مرے دا اچھا اللہ واسطے دسو چھڑی ڈال یہ صرف لب زخمی ہوئے دندان مبارک بھی زخمی ہیں ڈر تو نہیں سے پڑ دے اے داڑی دوتے نا امام نے پتراں دا خون لایا ہوئے اکٹی ہوئے رگا دا خون خوش گئی جدا امام نے زندان وچ گھننا دے نا ایک بہت سارا حصہ چھوڑ دیتا ہے سجے کھبے دے دینا سارے پردے دار اٹھی کھلو تین استقبال واسطے ترائے امام جو کٹھے آگئے سید و ساجدین زین العابدین سجے کھبے دے دین آلی حسین نے شریکت الحسین نے پوچھے سجاد کینوے نے سید و ساجدین فرمے دین پھپی اما میں معصومہ بہن نوے نا بابا معصومہ نو ملے نوے کتے بڑی بہن بی بی ادی بڑی مشکل نال دعا منگ کے سمائیے او کونے مٹی دے ستی پئی سیدہ دا جگا پھپی اما بابے مل کے ٹور وجنے جی میں میری تحقیق میں انجے پڑھنا بی بی دھی دے سرا دیو آئین سات چاہ کے جھولی چکے دھوڑوں کے چہرے تے پئی پئی آئی سین صاف کی تھی پتہ نہیں کیویں چادر تہائی کوئی نہ ہتھا نال کی تھی او میں قربان ہو پوا او میں صدقے ہو پوا منہ چومیا معصومہ جاگ بابا ملنا ہے کتاب دا نام مفتاح الجنہ جتھوں میں ہن پڑھدا پیا ترجمہ
عربی فارسی لہائی ترجمہ کیتا ہے رتے والے سید. بی بی آدھی جاگ بابا ملنا آئی جڑی قسم آخری نا کتاب لکھے بابے دا نا کنا تے پیا دوویں بابا کھل گئی ہے آدھی آؤ میرا زخمی بابا آؤ میرا تسا بابا آلیا فرمے دن بابا نہ کھول اکھا کھول جھولی بنا بابا نیوی بابے دا سارے جنہ دیا چھوٹیاں چھوٹیاں دھیان میرے پاس دیکھے عمر کتنی آئی چار سال بابے دا نا ہے اکھا کھولیئن تلیا دوویں ٹیکیئن جو میں اٹھی وا کتاب والا لکھ دے کوشش بہو کی دیے کمر سدھی نہیں ہوئی جھولی بنا کے دی سجاد اتھے رکھ میں بابے نو مل دیا تھوڑے نال کئی لڑائی تا نہیں تم سب پورے دن دے تھکے ہوئے ہو لیکن میری سین دا معجزہ ہو سی انشاءاللہ دیکھیں اللہ اکبر او میں قربان ہو پوا. اچھا یہ چون سال دی بچی جی اتو آ بنے تے ان دی کمر جھکی ہوئے تو شیعہ ہے تے بھاویں سنی ہے وقت تینو مسوما پھر بھی یاد نہ آسی اج بھی میں ایک جوان دے جنازے تے گیا میں ایتھے آنا ہی لیکن اچانک فوت ہو گیا چکری اپنے جوان نو چھوڑ کے او ہائے شام ہائے کربلا ودے پڑ دیا نوح خان تے ماتمی اچھا اپنے دکھاں چ نہیں روندے سانو انہاں دے دکھ یاد آندے ای کیڑا دکھ ہے دکھ تا او ہا جڑا کربلا ہویا ظلم او دا دکھ اسا اپنے بھلوے نے اللہ اکبر. زین العابدین نے بھینڈ جھولی سر رکھے مظلوم کربلا دا اچھا اتھائی زمین تے بہ گئی مسوما بہ گئے این پیو دے سر دے پاس رٹھے یہ دھی پیو دا سر چاہی بیٹھی ہے پردے دارا حالا بنا ہوئے اتھے کھڑے دو امام ایک خون رو دے ایک پانی بی بی وین کریں دیئے پردے دار ماتم کریں دے آدھیے بابا تجھے ٹرن دی دے رائی شمر بن بہو مارے گئے بابا بغیر اجازت دے سارے خیمے چاہ گئے ہیں بابا میرے دور لٹے نے تیریا بھیڑا دے برکے آدھیے بابا سارے خیمے نو آگ لائیا نے بابا سانو کریا پوائیا نے بابا باج پلانا دے اٹھیں جنہ تے سفر کریں دی آئی ہیں بابا بازار سانو پتھر مرے دے ہیں صدقے دیا کھجورا سٹے دے ہیں گرم پانی وٹے دے ہیں بابا سارے ارمان بھل ویسے ہیں اے نا بھلسی جڑا آدیا نے باغی دیا بھیڑی ہیں اجے تھوڑی ہائے بہت وڈی ہائے ہونی چاہی دی جڑا مضمون تو سب میرے ذمہ لائے اللہ اکبر اتھو تائی وین کتے دیکھے میرے پاسے پیو دے سار دے پاسے دیکھ کے ہن معصومہ پیو دے منہ تے اپنا منہ رکھے اے پیو دا منہ ہے اے اتو دھی دا منہ ہے بھائی اتھائی میں چھوڑ دے انہیں ترائے وین سنن اے او وین ان ترائے وین او وین جنہ نال عرش لے فرش لے کتاب اچھ لکھے پہ نبی رنن ملیکہ تصویر چھوڑ دے پیر ہائے حسین کا کرو دے غیب تو واضح سجاد عرش ڈھان دئی عرش ڈھان دئی معصومہ دے وین نال وین روک وین کرے این پہلا وین یا سیدہ میں تو اڈے ازادار لوں معصومہ سینڈ دے وین سنا چاندہ سینڈ قبول فرمائے اے پہلا وین بابا صدقے صدقے سونی ہے کتی نے جا اوہا جلدی ہے جتا بھا پل دی درد ہائی تا ہے نکلی وین جا مکمل نہیں رہا شام دے رئی سا دیا دھیا تھنڈے شربت پی کے ریشمی تکیت سمدیوں سن او پتھر دیکھ میں سمدیاں
ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਪੱਥਰਾਂ ਤੇ ਨੇਂਦਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਦੂਜਾ ਭੈਣ ਜਿਗਰ ਸੰਭਾਲੇ ਬੀਬੀਆਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ। ਤੀਜੇ ਭੈਣ ਤੇ ਪੱਥਰਾਂ ਨਾਲ ਦੂਜਾ ਭੈਣ ਸੁਣੇ, ਬਾਬਾ ਅਗਰ ਤੇਰਾ ਕਾਤਿਲ ਮੰਗਦਾ ਮੈਂ ਦੁਰ ਲਹਾ ਦੇਵਾਂ, ਇੰਜ ਲਹਾ ਇਸ ਨਾ ਸੱਜੇ ਸਮ ਸਕਦੀ ਹੈ ਨਾ ਖੱਬੇ। ਤੀਜਾ ਭੈਣ ਸੁਣੇ ਅਸਲ ਦੇ ਫਸਲ ਦੇ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਦੀ ਬਾਬਾ ਅੱਖਾਂ ਕੋਲ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਮੈਂ ਬੁਝੜੀ ਹੋ ਗਈ ਆ ਸਦਕੇ, ਬਾਬਾ ਮੇਰੀ ਬਿਨਾਈ ਘਟ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸਰ ਸਫੈਦ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਗਵਾਈ ਉਹ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਈ ਹੈ। ਆਲੀਆ ਹੱਥ ਲੈ ਫਰਮੈਂਦੇ ਸਜਾਦ ਭੇਣ ਮਰ ਗਈ ਹੈ। ਇਹ ਮਜਲੇ ਸੇ ਇਹ ਮਜਲੇ ਸੇ ਸੈਯਦਾ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਪਏ ਸਨ, ਹਾਂ ਪੂਰੇ ਖਲੂਸ ਨਾਲ ਪੂਰੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਪੜ ਰਿਹਾ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ। ਗੁਸਲ ਮਿਲਿਆ, ਕਫਨ ਉਹ ਲਿਬਾਸ, ਐਲਾਨ ਦੋ ਹੋਏ, ਇੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਕਰ ਲੈ ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ, ਇੱਕ ਸੈਯਦ ਸਾਜਦੀਨ ਲੈ ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ। ਇਮਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਕਰ ਲੈ ਸਲਾਮ ਜੁਮਾ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਾਮਨ ਨੱਪੇ ਉਹ ਜੁਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਿਕਲੇ ਨਾ, ਤੇ ਆਦਿਨ ਲੋਗੋ ਅਜ਼ਾ ਮੁਸਾਫਿਰ ਸੈਯਦ ਹੈ, ਤੇ ਮੇਰੀ ਫੁੱਫੀ ਮਰ ਗਈ, ਬਾਬਾ ਬੀਮਾਰ ਹੈ, ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਵਾਇਓ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ, ਕੀਤਾ ਫਜਰ ਦੇ ਵਕਤ ਉਹ ਨਮਾਜ਼ੀ ਕੈਦੀ ਤੇ ਅਜ਼ਾਨ ਦਬਾ ਦੇ ਐਲਾਨ ਕਿਹੜਾ, ਉਹ ਮੇਰੀ ਚੌਂ ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਉਹ ਭੇੜੇ ਮਾਸੂਮਾ ਕੋਈ ਆਣ ਸ਼ਰੀਕ, ਜਨਾਜ਼ੇ ਥੀ ਵੇ ਮੇਰਾ ਥੀ ਗਿਆ ਬਹੁਨਕ, ਪੁੱਛੋ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਹੁਸੈਨ ਐਲਾਨ ਜਦੋਂ ਹੋਏ, ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਲੋਕ ਗਾਵੇਂਦੇ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਆਇਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ, ਕੁਰਾਨ ਚਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਪੁੱਛ ਜਨਾਜ਼ਾ ਕਿਵੇਂ ਚੈਨ, ਤੇ ਉਹ ਦੱਸਣ ਲਗਾ ਚਾਇਆ ਮਈਅਤ ਸਜਾ ਮਾਸੂਮਾ ਦਾ ਇਹਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਉਲਮਾ ਵਾ ਘਾਸ ਕਰੀਆ ਦੇ ਪਈਆਂ ਚੁੰਮਦੀਆਂ ਹਨ ਵਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਅਪੀ ਸੁਣਦਾ ਮੈਂ ਸਾਹਿਬ ਬਾਖਿਰ ਦੇ ਪਿਓ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਦਰ ਦੁਸ਼ਣਾ ਉਹ ਵਦਾ ਪੁੱਛਦਾ ਪਿਓ ਦੇ ਆ ਕਾਤਲ ਤੋਂ ਕਿੱਥਾਂ ਭੇਣ ਦੀ ਖਬਰ ਰੋਂਦਾ ਹੀ ਵਧੇ ਤੇ ਆਦਾ ਵਧੇ ਮੈਕੂ ਲੋਗ ਸਜਾਦਾ ਦੇ ਮੈਂ ਮਈ ਆਈ ਭੈਣੇ ਚਾਈ ਵੈਦਾ ਮੈਕੂ ਲੋਗ ਗੰਢੜੀ ਨਹੀਂ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੈ ਤੇ ਹਾ ਦੇ ਨਾ ਓ ਮੁਸਾਫਿਰ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਓ ਮੈਂ ਤੇ ਇਤਨੀ ਗਰੀਬੀ ਹੈ ਕਫਨ ਦੀ ਜਾ ਆ ਮਾਸੂਮ ਜੋ
صدقہ محمد و آل محمد ساری نوکری قبول فرما ساڈا پڑھیا بانیاں دا پڑھایا ان سارے آزاداراں دی نوکری بزرگ جوان بچے اور میری ماما بہنا دھیاں مالک سارے دی نوکری قبول فرما سارے دی نیک مرادہ پوریا فرما پاکستان نو سلامت رکھ مسلمانوں اتفاق نال رہن توفیق عطا فرما پاکستان دے دشمنوں برباد فرما بارویں ہادی دا جل زور فرما بانیان دے گھر تے رحمت نزول فرما ساری نیک مرادہ پوریا فرما خودیاں بھی شادیاں بھی ان آزاداراں دی سب پریشانی دور فرما مری حسین حسین کریں دے ٹھوی علی علی کریں دے دامن پنجہ تے بارہ دو ہاتھ سے گنہگاراں دو ہر مومن درد کے اجازہ فرما غیب اللہم صلی اللہ محمد و علیہ وسلم